دیکھیں یہ ہم تمام پاکستانیوں کے لیے اور مسلمانوں کے لیے باعث فخر ہے کہ جیسے کہا جاتا ہے کہ برطانیہ ایک لینڈ اپورچونٹی ہے کہ یہاں پہ محنت کے بل بوتے پر ایک عام بس ڈرائیور کا بچہ ایک بلینئر کو ہرا سکتا ہے تو یہ ہم تمام پاکستانیوں کے لیے راہ مشعل ہے کہ ہم اس پہ چلتے ہوئے کامیابی کی طرف آ سکتے ہیں صرف اور صرف ہمیں اپنی محنت اور اللہ پہ یقین چاہیے اور انشاءاللہ ہم کسی بھی کامیابی کو چھو سکتے ہیں اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ برطانیہ کا کیپٹل دنیا کے چند عظیم ترین کیپٹل میں سے ایک ہے اور وہاں کے کیپٹل سٹی کا کسی پاکستانی کا میئر ہونا اس بات کا عندیہ ہے کہ پاکستانیوں کو صرف ٹیررزم سے نہ یاد رکھ کیا جائے پاکستان ایک عظیم اور محنتی قوم ہے جو اپنے ہنر سے اور اپنے کمال سے ہر منزل کو پا لینے کی ہمت رکھتی ہے